axırlar vedam ra. Ek matla aur do sher bargah hai mandu mein matla arz kiya hai Mohsin bhai hai yahan jagah hai is tarah بس سلوات بھیج دیا مطلع حاضر کرتا ہوں کہ راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں اور معجزہ ہے تیرا خطبہ سر دربار یزید کیا کہنے سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں کہ معجزہ ہے تیرا خطبہ سر دربار یزید ورنہ میدان کہیں بے تیغ بھی سر ہوتے ہیں معجزہ ہے تیرا خطبہ سر دربار یزید ورنہ میدان کہیں بے تیغ بھی سر ہوتے ہیں اس سلسلے کا آخری شعر کہ ورنہ میدان کہیں بے تیغ بھی سر ہوتے ہیں اور قید خانوں کو بھی حیرت ہے کہ وہ قید میں ہیں کہ قید خانوں کو بھی حیرت ہے کہ وہ قید میں ہیں جن کی آہٹ سے ہی دیوار میں در ہوتے ہیں قید خانوں کو بھی حیرت ہے کہ وہ قید آہٹ سے ہی دیوار میں در ہوتے ہیں جن کی آہٹ سے ہی دیوار میں در ہوتے ہیں راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں دو مطلع اور چند اشعار شبیریہ کا مصرع تھا ردیف تھی رکھا ہے قافیہ الف کا تھا پہلا مطلع برائے مطلع ہے حاضر کرتا ہوں ایک سلوات بھیج دیں آپ حضرات حاضر کرتا ہوں کہ پرچم حضرت عباس اٹھا رکھا ہے پرچم حضرت عباس اٹھا رکھا ہے چھوٹے بچوں نے بھی قد اپنا بڑھا رکھا ہے چھوٹے بچوں نے بھی چھوٹے بچوں نے بھی قد اپنا بڑھا رکھا ہے اور یہ مطلب بطور خاص کہ ابھی جھولے میں تبسم کا عصا رکھا ہے ابھی جھولے میں تبسم کا عصا رکھا ہے آخری وار کو سرور نے بچا رکھا ہے جھولے میں تبسم کا عصا رکھا ہے آخری وار کو سرور نے بچا رکھا آخری وار کو سرور نے بچا رکھا ہے ابھی جھولے میں تبسم کا عصا رکھا ہے نوازش در بھائی ابھی جھولے میں تبسم کا عصا رکھا ہے آخری وار کو سرور نے بچا رکھا ہے آخری وار کو سرور نے بچا رکھا ہے اور سوکھ سکتا ہی نہیں گل میری امیدوں کا سوکھ سکتا ہی نہیں گل میری امیدوں کا میں نے یہ پھول فرہرے پہ چڑھا رکھا ہے سوکھ سکتا ہی نہیں گل میری امیدوں کا سوکھ سکتا ہی نہیں گل میری امیدوں کا میں نے یہ پھول فرہرے پہ چڑھا رکھا ہے میں نے یہ پھول فرہرے پہ چڑھا رکھا ہے اور کھینچ کر تیغ کے فنکار نے میدان میں لکیر کھینچ کر تیغ کے فنکار نے میدان میں لکیر
فوج کو خوف کی تصویر بنا رکھا ہے کر دیکھ کے فنکار نے میدان میں لگی فوج کو خوف کی تصویر بنا رکھا ہے فوج کو خوف کی تصویر بنا رکھا ہے خواص کا مجمع ہے شعر پڑھتا ہوں کہ یہ چھڑا ذکر حسین اور وہ نکلے آنسو کہ یہ چھڑا ذکر حسین اور وہ نکلے آنسو جیسے پہلے ہی سے آنکھوں کو سکھا رکھا ہے یہ چھڑا ذکر حسین اور وہ نکلے آنسو جیسے پہلے ہی سے آنکھوں کو سکھا رکھا ہے جیسے پہلے ہی سے آنکھوں کو سکھا رکھا ہے اور ٹوٹ سکتا ہی نہیں حوصلہ اشکوں کا کبھی ٹوٹ سکتا ہی نہیں حوصلہ اشکوں کا کبھی ایک رومال نے دل ان کا بڑھا رکھا ہے ٹوٹ سکتا ہی نہیں حوصلہ اشکوں کا کبھی ایک رومال نے دل ان کا بڑھا رکھا ہے اور اپنی درگاہ کے پٹ کھول رہے ہیں عباس اپنی درگاہ کے پٹ کھول رہے ہیں عباس کیا کسی لب پہ کوئی حرف دعا رکھا ہے اپنی درگاہ کے پٹ کھول رہے ہیں عباس کیا کسی لب پہ کوئی حرف دعا رکھا ہے کیا کسی لب پہ کوئی حرف دعا رکھا ہے اور قبر عباس کا پانی نہیں کرتا ہے طواف کہ قبر عباس کا پانی نہیں کرتا ہے طواف قبر عباس کا پانی نہیں کرتا ہے طواف پیاس نے نہر کو پہرے پہ بٹھا رکھا ہے قبر عباس کا پانی نہیں کرتا ہے طواف پیاس نے نہر کو پہرے پہ بٹھا رکھا ہے پیاس نے نہر کو پیاس نے نہر کو پہرے پہ بٹھا رکھا ہے قبر عباس کا پانی نہیں کرتا ہے طواف پیاس نے نہر کو پہرے پہ بٹھا رکھا ہے اور سر شہیدوں کے سنانوں پر لیے ہیں شامی سر شہیدوں کے سنانوں پر لیے ہیں شامی خود اندھیروں نے چراغوں کو جلا رکھا ہے سر شہیدوں کے سنانوں پر لیے ہیں شامی سر شہیدوں کے سنانوں پر لیے ہیں شامی خود اندھیروں نے چراغوں کو جلا رکھا ہے خود اندھیروں نے سر شہیدوں کے سنانوں پر لیے ہیں شامی خود اندھیروں نے چراغوں کو جلا رکھا ہے خود اندھیروں نے چراغوں کو جلا رکھا ہے اور جسم اپنا ہے مگر دل یہ تمہارا ہے حسین کہ جسم اپنا ہے مگر دل یہ تمہارا ہے حسین ہم نے اس خاک میں سونا بھی چھپا رکھا ہے ہم نے اس خاک میں سونا بھی چھپا رکھا ہے جسم اپنا ہے مگر دل یہ تمہارا ہے حسین ہم نے اس خاک میں سونا بھی چھپا رکھا ہے اور کیا حسین ابن علی آپ ادھر آئے تھے کیا حسین ابن علی آپ ادھر آئے تھے یہ دیا کیسا سرے دوشے ہوا رکھا ہے کیا حسین ابن علی آپ ادھر آئے تھے یہ دیا کیسا سرے دوشے ہوا رکھا ہے یہ دیا کیسا سرے دوشے ہوا رکھا ہے اور شیر سے دور رہے تیغ سے کہہ دو ذیشان شیر سے دور رہے تیغ سے کہہ دو ذیشان صبر سے ہاتھ شجاعت نے ملا رکھا ہے صبر سے ہاتھ تیغ سے دور رہے شیر سے کہہ دو ذیشان صبر سے ہاتھ شجاعت نے ملا رکھا ہے اور ابھی جھولے میں تبسم کا عصا رکھا ہے ابھی جھولے میں تبسم کا عصا رکھا ہے آخری وار کو سرور نے بچا رکھا ہے آخری وار کو